बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का मखसूस नशस्तों के केस का जो फ़ैसला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसके ऊपर क्या अमल दरामद होगा और क्या उसके ऊपर जो इम्प्लीमेंटेशन है गवर्नमेंट के पार्ट के ऊपर या इलेक्शन कमीशन के पार्ट के ऊपर वो इम्प्लीमेंटेशन होगी या इनकार होगा इम्प्लीमेंटेशन का, ये एक बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन एक तरफ तो आज जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है उमर अयूब साहब, जो सेक्रेटरी जनरल भी हैं पीटीआई के, उन्होंने रेज़ किया और उन्होंने ये कहा कि ये जो हुकूमत की तरफ या इलेक्शन कमीशन का नाम उन्होंने उस तरह से नहीं लिया, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि ये नाफरमानी का, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की नाफरमानी का सोच रहे हैं। अब ये है कि जी क्या वाकई इस तरह की सोच विचार है, क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का भी एक इजलास हुआ जो आज जारी रहा और कल भी इजलास जारी रहेगा इसी इशू के ऊपर कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले के ऊपर कैसे इम्प्लीमेंटेशन की जाए। और दूसरी तरफ आपको बताया कि जिस किस्म की रेजर्वेशंस या जिस किस्म की एक तनकीद हुकूमत की तरफ से तो सामने आ ही चुकी है, लेकिन अगर आप बैकग्राउंड में बात करें हुकूमत के लोगों से तो वो ये कहते हैं कि ये जो ऑर्डर था ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर था जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो, और उसकी वजह वो ये बताते हैं कि एक तो ये कि जी जो चीज़ मांगी नहीं गई, जो जिस बारे में पटिशन के अंदर कोई नुक्ता नहीं था, जिस चीज़ को आर्ग्यू नहीं किया गया, और वो सब कुछ दे दिया गया पीटीआई के हवाले से। और फिर ये बात कि जी जो कि जी पीटीआई की फिर ये है कि जी जो लोग इलेक्शन लड़े और जो सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर है कि जी 15 दिन में और 7 दिन में कि जी उनके हवाले से उनसे दरख्वास्त ले ली जाए, और अगर वो ज्वाइन होना चाहें, पीटीआई को ज्वाइन करना चाहें तो उनको पीटीआई का मेंबर नोटिफाई कर दिया जाए। तो ये कि जी ये तो क्लियर कट वॉल्यूशन है आर्टिकल 51 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की, क्योंकि आइन के तहत ये कहा जा रहा है कि जी आइन तो सिर्फ 3 दिन की बात करता है। तो अब ये है कि ये बातें जो हो रही हैं, और ख़ास तौर के ऊपर चूँकि उमर अयूब ने ये बात कर दी, और अभी थोड़ी देर पहले मैं टीवी के डिफरेंट चैनल्स के ऊपर सुन रहा था, उनकी एक अडाला जेल में वो इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात हुई और उसके बाद वो ये बात कर रहे थे। और अब ये है कि जी एक तरफ तो ये क्वेश्चन कि क्या हुकूमत और ख़ास तौर के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये अफोर्ड कर सकता है कि जी वो जिस तरह उमर अयूब साहब कह रहे हैं कि वो नाफरमानी करें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऑर्डर की, यानी कि उसकी इम्प्लीमेंटेशन से इनकारी हो जाए। क्या ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, और अगर ये पॉसिबिलिटी इस तरह होती है तो इसके कंसिक्वेंसेस क्या होंगे। अब ये है कि जी जो आज जो भी हो, जो इस तरह की बात करते हैं लोग कि जी इम्प्लीमेंट ना किया जाए सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, अब ये है कि जी सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अदालत है कोई नहीं पाकिस्तान में, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अगर फैसला किसी के ऊपर किसी को कोई एतराज़ है तो उसके मतलब आप ज़ाहिर है एक रिव्यू पटिशन दे सकते हैं, और हुकूमत की तरफ से या नून लीग की तरफ से तो रिव्यू पटिशन चली भी गई। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास भी ये बिल्कुल इख्तियार है कि अगर फ़र्ज़ करें कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले के मतलब उनकी रिजर्वेशंस हैं तो वो रिव्यू पटिशन फ़ाइल कर सकते हैं। लेकिन फ़ैसले की इम्प्लीमेंटेशन जो है उससे इनकार करना, मेरी ज़ाती राय में ये ऑप्शन किसी के पास नहीं हो सकता। चाहे बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो भी फ़ैसला किया वो आइन की रूह के मुताबिक नहीं किया होगा, वो आइन की जो प्रोविजंस हैं उसके मुताबिक नहीं किया होगा, लेकिन जब मुल्क में इससे बड़ी अदालत है कोई नहीं तो आइन के मुतालिक और आइन और कानून के हवाले से या आइन की तशरीह का भी अगर जब बात की जाए तो उसका ताल्लुक भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ही है। तो ये जो है इस तरह की बातचीत जो नॉन इम्प्लीमेंटेशन वाली बात है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को उसको ना माना जाए या उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन ना की जाए। एक तो वही मैं कह रहा हूँ कि रिव्यू पटिशन पे आप चले गए तो अगर आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से स्टे ले लेते हैं तो वो आपके पास एक जवाज़ है, और फिर रिव्यू पटिशन सुनी जाए, और फिर रिव्यू पटिशन में जो जज हजरात हैं वो उनके सामने फिर दोबारा से ये वाला नुक्ता रखा जाए, यही वाली बात कि जी जो चीज़ पिटिशन में नहीं थी, जो चीज़ मांगी नहीं गई थी वो आपने दे दी। तो इस हवाले से फिर जो कॉन्स्टिट्यूशन की डिफरेंट प्रोविजंस की वॉलेशंस जिन लोगों को नज़र आ रही हैं वो ये सारा कुछ अपना मतलब एक आर्गूमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने बयान कर सकते हैं। और ये एक रास्ता है, और मेरा ख्याल है कि रूल ऑफ लॉ के लिए कॉन्स्टिट्यूशन को अपहोल्ड करने के लिए
میرا خیال ہے کہ جی اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہو سکتا، بیکاز اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر حکومت نہیں مانتی اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم الیکشن کمیشن آف پاکستان نہیں مانے گا تو پھر آپ دیکھیں کہ پھر عدالتیں، تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ جی یہاں پہ ہزاروں عدالتیں ہیں، یہاں پہ ہزاروں کیسز کے روز فیصلے ہوتے ہیں، تو پھر ان فیصلوں کو کون امپلیمنٹ کرے گا، ان فیصلوں کے اوپر عمل درآمد کیسے کیا جائے گا؟ اچھا، اب یہ ہے کہ جی جہاں پہ ایک طرف ظاہر ہے ایک ریزرویشن نظر آتی ہے، ایک ڈدرنگ ہے کہ جی کسی طریقے سے اس معاملے کو ٹالا جائے، اور اسی حوالے سے جو مخصوص نشستوں کے اوپر جو نون لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی اور جو دوسرے JUI اور اس طرح دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ جو منتخب ہو کر آئے تھے، جو کہ اب ظاہر ہے وہ MNAs نہیں رہے یا MPAs نہیں رہے ایز پر دا آرڈر آف دا سپریم کورٹ، تو اب ان کی طرف سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی انڈیویجولی یہ تمام لوگ پٹیشنز کریں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور معاملے کا مقصد جو اپیرنٹلی لگتا ہے کہ اگر فرض کریں کہ لیگل فائٹ کرنا ہے تو یہ ہے کہ جی اس چیز کو ڈیلے کیا جائے، اس امپلیمنٹیشن کو. سو لیگل وے اگر کوئی ہے، کوئی کانسٹیٹیوشنل رستہ ہے اس آرڈر کو، اس کی نان امپلیمنٹیشن کا، تو وہ تو آزمایا جا سکتا ہے، لیکن ویسے ادروائز یہ کوئی کہے کہ جی سپریم کورٹ کا آرڈر فیلڈ پہ ہو اور پھر اس کے باوجود کہ جی ہم اس کو نہیں مانتے یا ہم اس کو نہیں مانیں گے یا اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے، تو یہ ایک ایسی چیز ہوگی جو میرا خیال ہے کہ ایک بہت بڑی، اس سے بہتری کوئی نہیں ہو سکتی. میرا نہیں خیال اس سے کوئی بہتری ہو سکتی ہے. اس سے مزید کنفیوژن ہوگی، اس سے یہ جو لڑائیاں ہیں مطلب جوڈیشری کے ساتھ، جوڈیشری کے اندر بھی، یا ایون پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان، حکومت کے ساتھ، PTI، یہ جو لڑائیاں ہیں ساری کی ساری، ان لڑائیوں میں اضافہ ہو جائے گا جو کہ نہ اس وقت پاکستان افورڈ کر سکتا ہے، اور کوئی بھی حکومت ہو، کسی کی بھی حکومت ہو، میرا خیال ہے کوئی بھی حکومت اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتی. اور پھر اس معاملے میں تو میں شروع کا کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے اگر ریزرویشنز ہیں بھی، اور بالکل یہ کہ جی سپریم کورٹ کا جو آرڈر تھا ٹو این ایکسٹینڈ، اس کے سرٹن جو چیزیں تھیں اس میں وہ لگتا ہے کہ جس طرح PTI کا ریوائول ہے اور PTI کو دے دیا گیا، PTI کو بحال کر دیا گیا، یہ سب کچھ نہیں مانگا گیا تھا. لیکن اگر یہ سب کچھ PTI کو دے بھی دیا جاتا ہے تو اس سے گراؤنڈ ریالٹیز تبدیل نہیں ہوتی. تو اب یہ ہے کہ جی گراؤنڈ ریالٹی تبدیل نہیں ہوتی تو پھر ایسا کام کیوں کیا جائے کہ جو سیاسی ماحول ہے، جو پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے، وہ مزید خراب ہو. اور پولیٹیکل انسرٹینٹی ہوگی اور فرض کریں کہ لڑائی یہ جو آگے بڑھتی ہے، اور یہ آگے لڑائی بڑھ کے انسٹیٹیوشنز کے درمیان، بے شک وہ گورنمنٹ کی بات ہے، بے شک وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بات ہے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بات ہے، جب اس طرح کی لڑائی ہوتی ہے تو پھر اس سے جو ایک خاص جو فوکس جو حکومت کا، جو شہباز شریف کی حکومت کا، جو اسٹیبلشمنٹ کا، ظاہر ہے چونکہ دونوں ایک پیج کے اوپر ہیں، تو جو ان کا ایک فوکس ہونا چاہیے کہ یہ کہ پاکستان میں جو معیشت ہے، پاکستان کی معیشت کی بحالی اور پاکستان کی جو معاشی چیلنجز کا سامنا ہے، ان چیلنجز سے پاکستان کو کیسے نکالا جائے. میری ذاتی رائے میں یہ زیادہ اہم بات ہے، اس کے اوپر فوکس ہونا چاہیے بجائے اس کے کہ آپ ان نیسیسری کچھ لڑائیاں آپ لیں، اور وہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان سے آپ لڑائیاں مول لیں، اور جس کا نتیجہ آپ یعنی گورنمنٹ کسی بھی لحاظ سے میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کے حق میں نہیں ہو سکتا. اب یہ ہے کہ ایک طرف گورنمنٹ کی یہ بات ہے، دوسری طرف PTI ظاہر پریشر ڈال رہی ہے. PTI کا ایک آج بھی میں سن رہا تھا جو بیرسٹر گوہر علی خان صاحب جو چیئرمین ہیں PTI کے، وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں قاضی فائز صاحب سے کہ جی آپ ہر حال میں جو ہے وہ امپلیمنٹیشن کروائیں، جو سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے اس کی امپلیمنٹیشن کروائیں، تاکہ اسی فیصلے کے مطابق فوری طور کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو بھی نوٹیفیکیشنز کرنے ہیں، جو بھی انہوں نے اقدامات لینے ہیں، وہ اقدامات لیے جائیں. مقصد اس کا یہ ہے کہ جی PTI تاکہ جو بحالی کا ایک آرڈر ہے اس آرڈر کے اوپر امپلیمنٹیشن ہو، اور PTI نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے اندر جو ہے وہ واپس آ جائے. اسی ماحول میں آپ دیکھ لیں کہ ایک یہ جو ایڈ ہاک ججز
ججز کی بات ہے وہ اس کے اوپر کافی کنٹروورسی کریٹ ہو چکی ہے، اور بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ایڈ ہاک ججز کی اپوائنٹمنٹ کا مقصد یہ ہے کہ جب ریویو پٹیشن کی جائے گی تو ان ایڈ ہاک ججز کو بھی بٹھا کے تو پھر فیصلہ جو پی ٹی آئی کے حق میں جو فیصلہ تھا اس فیصلے کو ریورس کر دیا جائے گا. اس قسم کی مطلب ہے کہ لوگوں کے بہت سے لوگ یہ بات کر رہے ہیں، لیکن میرا جو ویو ہے یا میری جو انفارمیشن ہے، جس حد تک میرا جو نالج ہے اس لحاظ سے ریویو پٹیشن میں میرا نہیں خیال کہ ان ایڈ ہاک ججز میں سے کوئی بھی ایڈ ہاک جج بیٹھ سکتا ہے. اور اس کے حوالے سے ایک تو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جی دو جسٹس مقبول باقر اور جسٹس مشیر عالم صاحب، ان دونوں نے تو آلریڈی انکار کر دیا کہ وہ ایڈ ہاک جج نہیں بنیں گے. لیکن ادروائز جو بھی ایڈ ہاک جج بنیں گے میرا نہیں خیال کہ ان کا تعلق اس کیس سے جوڑا جا سکتا ہے کسی بھی لحاظ سے. اور دوسرا، ابھی پاکستان بار کونسل کا بڑا اہم ایک سٹیٹمنٹ ایشو ہوا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو ایڈ ہاک ججز کے حوالے سے جو اقدام اٹھایا ہے، مطلب کہ ان کی جو اپوائنٹمنٹ ہونے جا رہی ہے، جس کے لیے کوئی ایک شخص فرد فیصلہ نہیں کرے گا، بلکہ جو سپریم جوڈیشل کمیشن ہے وہ اس کا فیصلہ کرے گا، جس میں ظاہر ہے بہت سے لوگ موجود ہوتے ہیں انکلوڈنگ چیف جسٹس آف پاکستان. تو اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ ڈیمانڈ پاکستان بار کونسل کی تھی اور ڈفرینٹ بار کونسلز کی ڈیمانڈ تھی، کیونکہ کیسز کی پینڈنسی بہت زیادہ ہو گئی ہے، بہت زیادہ کیسز ہیں جن کے فیصلے ہونے ہیں. تو اس لحاظ سے ایڈ ہاک ججز کو اپوائنٹ کیا جائے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. سو یہ کچھ ایشوز تھے میں نے جس کے اوپر سوچا آپ سے بات کر لوں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.